इन्ना रब्बाकुमुल्लाहुल्लज़ी खलक़स्समावाति वल अर्ज़ा फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्शी युदब्बिरुल अमर मा मिन शफ़ीइन इल्ला मिन बादि इज़्निहि ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फ़अबुदूहु अफ़ला तज़क्करून। बिलाशुबा तुम्हारा रब अल्लाह ही है जिसने आसमानों और ज़मीन को 6 रोज़ में पैदा कर दिया, फिर अर्श पर कायम हुआ और हर काम की तदबीर करता है। इसकी इजाज़त के बगैर कोई इसके पास सिफारिश करने वाला नहीं। ऐसा अल्लाह तुम्हारा रब है, सो तुम इसकी इबादत करो। क्या तुम फिर भी नसीहत नहीं पकड़ते? इलैहि मर्जिउकुम जमीअन वअदल्लाहि हक़्क़न इन्नहु यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु लियजज़ियल्लज़ीना आमनु वअमिलुस्सालिहाति बिलक़िस्ति वल्लज़ीना कफ़रू लहुम शराबुम मिन हमीमिम अज़ाबुन अलीमुन बिमा कानू यकफ़ुरून। तुम सबको अल्लाह ही के पास जाना है। अल्लाह ने सच्चा वादा कर रखा है, बेशक वही पहली बार भी पैदा करता है, फिर वही दोबारा भी पैदा करेगा, ताकि ऐसे लोगों को जो कि ईमान लाए और उन्होंने नेक काम किए इंसाफ के साथ जज़ा दे। और जिन लोगों ने कुफ़र किया इनके वास्ते खोलता हुआ पानी पीने को मिलेगा और दर्दनाक अज़ाब होगा इनके कुफ़र की वजह से। हो वल्लज़ी जअल शम्स ज़ियाअम वल क़मरा नूरम वक़द्दरहु मनाज़िला लितअलमू आदद स्सीनीना वल हिसाब मा ख़लक़ल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिल हक़्क़ि युफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून। वो अल्लाह ताला ऐसा है जिसने आफ़ताब को चमकता हुआ बनाया और चाँद को नूरानी बनाया और इसके लिए मंजिलें मुकर्रर की ताकि तुम बरसों की गिनती और हिसाब को मालूम कर लिया करो। अल्लाह ताला ने ये चीज़ें बेफ़ायदा नहीं पैदा की, वो ये दलाइल इनको साफ साफ बतला रहा है जो दानिश है यानी जो अक्लमंद है। बिलाशुबा रात और दिन के इन्न फ़ी इख्तिलाफ़िल लैलि वन नहारि वमा ख़लक़ल्लाहु फ़िस समावाति वल अर्ज़ि लआयातिन लिक़ौमिन यत्तक़ून। बिलाशुबा रात और दिन के एक के बाद दीगरे आने में और अल्लाह ताला ने जो कुछ आसमानों और ज़मीन में पैदा किया है इन सब में इन लोगों के वास्ते दलाइल हैं जो अल्लाह का डर रखते हैं। इन्नल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना व रज़ू बिल हयातिद दुनिया व तमअन्नु बिहा वल्लज़ीना हुम अन आयातिना गाफ़िलून। जिन लोग को हमारे पास आने का यकीन नहीं है वो दुनियावी ज़िंदगी पर राज़ी हो गए हैं और इसमें जी लगा बैठे हैं, और जो लोग हमारी आयतों से गाफिल हैं औलाइका मावाहुमुन नारु बिमा कानू यक्सिबून। ऐसे लोगों का ठिकाना इनके माल की वजह से दोज़ख है। इन्नल्लज़ीना आमनु वअमिलुस्सालिहाति यहदीहिम रब्बुहुम बिईमानिहिम तजरी मिन तहतिहिमुल अनहारु फ़ी जन्नतिन नईम। यकीनन जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक काम किए इनका रब इनको इनके ईमान के सबब इनके मकसद तक पहुँचा देगा, नेमतों के बागों में जिनके नीचे नहरें जारी होंगे। दावाहुम फ़ीहा सुब्हानकल्लाहुम्मा व तहिय्यतुहुम फ़ीहा सलामुन व आखिरु दावाहुम अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इनके मुँह से ये बात निकलेगी सुबहान अल्लाह और इनका बाहिमी सलाम ये होगा अस्सलामु अलैकुम, और इनकी खैर बा ये होगी तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए है जो सारे जहान का रब है। वलो यो अज्जलुल्लाहु लिन्नासी आशर रास्ती जालाहुम बिल खैरि लक़ुज़िया इलैहिम अजालुहुम फनज़रुल्लज़ीना ला यरजूना लिक़ाअना फ़ी तुग़यानिहिम यामहून। और अगर अल्लाह लोगों पर जल्दी से नुकसान वाक़या कर दिया करता जिस तरह वो फ़ायदे के लिए जल्दी में चाहते हैं तो इनका वादा कभी का पूरा हो चुका होता। सो हम इन लोगों को जिनको हमारे पास आने का यकीन नहीं है इनके हाल पर छोड़े रखते हैं ताकि अपनी सरकशी में भटकते रहे। वइज़ा मस्सल इंसान नज़ुर्रा दाआना लिजन्बिही औ काइदन औ काइमन फलम्मा कशफ़ना अन्हु ज़ुर्राहु मर्रा कअन लम यदऊना इला ज़ुर्रिम मस्साहु कज़ालिका ज़ुय्यिना लिलमुस्रिफ़ीना मा कानू यामलून। और जब इंसान को कोई तकलीफ़ पहुंचती है तो हमको पुकारता है, लेटे भी बैठे भी खड़े भी। फिर जब हम इसकी तकलीफ़ इससे हटा देते हैं तो वो ऐसा हो जाता है कि गोया इसने अपनी तकलीफ़ के लिए जो इससे पहुंची थी कभी हमें पुकारा ही ना था। इन हद से गुजरने वालों के अमाल को इनके लिए इसी तरह खुशनुमा बना दिया गया। वलक़द अहलकनल कुरूना मिन क़ब्लिकुम लम्मा ज़लमू व जाअतहुम रुसुलुहुम बिल बय्यिनाति वमा कानू लियुमिनू कज़ालिका नजज़िल क़ौमल मुजरिमीन। और हमने तुमसे पहले बहुत से ग्रोहों को हलाक कर दिया
جبکہ انہوں نے ظلم کیا، حالانکہ ان کے پاس ان کے پیغمبر بھی دلائل لے کر آئے، اور وہ ایسے کب تھے کہ ایمان لے آتے۔ ہم مجرم لوگوں کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ ثم جعلناکم خلائف فی الارض من بعدہم لننظر کیف تعملون، پھر ان کے بعد ہم نے دنیا میں بجائے ان کے تم کو جانشین کیا تاکہ ہم دیکھ لیں کہ تم کس طرح کام کرتے ہو۔ وَإِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِمْ آیاتنا بینات قال الذین لا یرجون لقاءنا ائت بقرآن غیر ھذا او بدلہ قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی ان اتبع الا ما یوحی الی انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم۔ اور جب ان کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جاتی ہیں جو بالکل صاف صاف ہیں تو یہ لوگ جن کو ہمارے پاس آنے کی امید نہیں ہے یوں کہتے ہیں کہ ان کے سوا کوئی دوسرا قرآن لائیے یا ان میں کچھ ترمیم کر دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں کہہ دیجیے کہ مجھے یہ حق نہیں ہے کہ میں اپنی طرف سے اس میں ترمیم کر دوں، بس میں تو اسی کا اتباع کروں گا جو میرے پاس وحی کے ذریعے سے پہنچا ہے۔ اگر میں اپنے رب کی نافرمانی کروں تو میں ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ رکھتا ہوں۔ کلو شاء اللہ ما تلونہ علیکم ولا ادراکم بہ فقد لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون۔ آپ یوں کہہ دیجئے کہ اگر اللہ کو منظور ہوتا تو نہ تو میں تم کو وہ پڑھ کر سناتا اور نہ اللہ تعالیٰ تم کو اس کی اطلاع دیتا، کیونکہ میں اس سے پہلے تو ایک بڑے حصہ عمر تک تم میں رہ چکا ہوں، پھر کیا تم عقل نہیں رکھتے؟ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَىٰ عَلَى اللَّهِ كَاذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْمُجْرِمُونَ۔ سو اس شخص سے زیادہ کون ظالم ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے یا اس کی آیتوں کو جھوٹا بتلائے؟ یقیناً ایسے مجرموں کو اصلاً فلاح نہ ہوگی۔ وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ قُلْ أَتُنَبِّئُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَىٰ عَمَّا یُشْرِکُونَ۔ اور یہ لوگ اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں جو نہ ان کی ضرر یعنی نقصان پہنچا سکے اور نہ ان کو نفع پہنچا سکے، اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارشی ہیں۔ آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم اللہ کو ایسی چیز کی خبر دیتے ہو جو اللہ تعالیٰ کو معلوم نہیں؟ نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں، وہ پاک و برتر ہے اور ان لوگوں کے شرک سے۔ وَمَا كَانَ النَّاسُ إِلَّا أُمَّةً وَاحِدَةً فَاخْتَلَفُوا وَلَوْلَا كَلِمَاتٌ سَبَقَتْ مِن رَّبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ۔ اور تمام لوگ ایک ہی امت کے تھے، پھر انہوں نے اختلاف پیدا کر لیا، اور اگر ایک بات نہ ہوتی جو آپ کے رب تعالیٰ کی طرف سے پہلے ٹھہر چکی ہے تو جس چیز میں یہ لوگ اختلاف کر رہے ہیں ان کا قطعی فیصلہ ہو چکا ہوتا۔ وَيَقُولُونَ لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ مِنْ آيَاتٍ مِّن رَّبِّهِ فَقُلْ إِنَّمَا الْغَيْبُ لِلَّهِ فَانتَظِرُوا إِنِّي مَعَكُم مِّنَ الْمُنتَظِرِينَ۔ اور یہ لوگ یوں کہتے ہیں کہ ان پر ان کے رب تعالیٰ کی جانب سے کوئی نشانی کیوں نہیں نازل ہوتی؟ سو آپ فرما دیجئے کہ غیب کی خبر صرف اللہ کو ہی ہے، سو تم بھی منتظر رہو، میں بھی تمہارے ساتھ منتظر ہوں۔ وَإِذْ أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ إِذَا لَهُم مَّكْرٌ فِي آيَاتِنَا قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا إِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ۔ اور جب ہم لوگوں کو اس امر کے بعد کہ ان پر کوئی مصیبت پڑ چکی ہو کسی نعمت کا مزہ چکھا دیتے ہیں تو وہ فوراً ہی ہماری آیتوں کے بارے میں چالیں چلنے لگتے ہیں۔ آپ کہہ دیجئے کہ اللہ چال چلنے میں تم سے زیادہ تیز ہے، بلیکن ہمارے فرشتے تمہاری سب چالوں کو لکھ رہے ہیں۔ هُوَ الَّذِي يَسِيرُكُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ حَتَّىٰ إِذَا كُنتُمْ فِي الْفُلْكِ وَجَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبَةٍ مَّا فَرِحُوا بِهَا جَاءَتْهَا رِيحٌ آصِفٌ وَجَاءَهُمُ الْمَوْجُ مِن كُلِّ مَكَانٍ وَمَا ظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطُ بِهِمْ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ
لا انا ان جینانا من حاضہ لانکوننا من الشاکرین۔ وہ اللہ ایسا ہے کہ تم کو خشکی اور دریا میں چلاتا ہے جہاں تک کہ جب تم کشتی میں ہوتے ہو اور وہ کشتیاں لوگوں کو موافق ہوا کے ذریعے سے لے کر چلتی ہیں اور وہ لوگ ان سے خوش ہوتے ہیں، ان پر ایک جھونکا سرد ہوا کا آتا ہے اور ہر طرف سے ان پر موجیں اڑتی چلی آتی ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ برے آ کھڑے۔ اس وقت سب خالص اعتقاد کر کے اللہ ہی کو پکارتے ہیں کہ اگر تو ہم کو اس سے بچا لے تو ہم ضرور شکر گزار بن جائیں گے۔ فلما ان جاءهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق يا ايها الناس انما بغيكم على انفسكم متاع الحياة الدنيا ثم الينا مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون۔ پھر جب اللہ تعالیٰ ان کو بچا لیتا ہے تو فوراً ہی وہ زمین میں ناحق سرکشی کرنے لگتے ہیں۔ اے لوگوں، یہ تمہاری سرکشی تمہارے لیے وبال ہونے والی ہے، دنیاوی زندگی کے چند فائدے ہیں، پھر ہمارے پاس تم کو آنا ہے، پھر ہم سب تمہارا کیا ہوا تم کو بتلا دیں گے۔ انما مثل الحیات الدنیا کماء انزلناه من السماء فاختلط به نبات الارض مما یاکل الناس والانعام حتى اذا اخذت الارض زخرفها وزینت وظن اهلها انهم قادرون علیها اتاها امرنا لیلا او نہارا فجعلناها حصیدا کان لم تغن بالامس کذلک نفصل الآیات لقوم یتفکرون۔ پس دنیاوی زندگی کی حالت تو ایسی ہے جیسے ہم نے آسمان سے پانی برسایا، پھر اس زمین کی نباتات جن کو آدمی اور چھپائے کھاتے ہیں خوب گنجان ہو کر نکلی، یہاں تک کہ جب وہ زمین اپنی رونق کا پورا حصہ لے چکی اور اس کی خوب زیبائش ہو گئی اور اس کے مالکوں نے سمجھ لیا کہ اب ہم اس پر بالکل قابض ہو چکے، تو دن میں یا رات میں اس پر ہماری طرف سے کوئی حکم عذاب آ پڑا، سو ہم نے اس کو ایسا صاف کر دیا کہ گویا کل وہ موجود ہی نہ تھی۔ ہم اسی طرح آیات کو صاف صاف بیان کرتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو سوچتے ہیں۔